أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. ولا تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا، قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. دیہاتیوں نے کہا کہ ہم ایمان لے آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ تم در حقیقت ایمان نہیں لائے، بلکہ یوں کہو کہ ہم مسلمان ہو گئے اور ایمان ابھی تک تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. اگر تم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو تو وہ تمہارے اعمال میں سے کچھ بھی کمی نہیں کرے گا. بلا شبہ اللہ تعالی بڑا بخشنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے. مومن تو در حقیقت وہ لوگ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، پھر شک میں نہیں پڑے اور اپنے مال اور اپنی جانوں کے ذریعے اللہ کے راستے میں جہاد کیا، یہی لوگ سچے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیے کہ کیا تم اللہ کو اپنے دین کی تعلیم دیتے ہو حالانکہ اللہ جانتا ہے ان تمام چیزوں کو جو آسمانوں میں ہے اور جو زمینوں میں ہے، اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر احسان جتلاتے ہیں کہ یہ مسلمان ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ تم مجھ پر اپنے مسلمان ہونے کا احسان نہ جتلاؤ، بلکہ اللہ تعالی تم پر احسان رکھتا ہے کہ اس نے تمہیں ایمان کی ہدایت دی اگر تم سچے ہو. بلا شبہ اللہ تعالی آسمانوں اور زمین کے غیب کو جانتا ہے اور اللہ تعالی ان تمام باتوں کو خوب دیکھنے والا ہے جو تم کر رہے ہو. سورۃ الحجرات کی 14 نمبر سے لے کر 18 نمبر کی آیت کا ترجمہ کیا گیا. ترجمے سے واضح ہے کہ کچھ دیہاتی ہیں جن کا تذکرہ ہو رہا ہے، اور یہ وہ دیہاتی ہیں جو اس بات کا دعویٰ لے کر آئے تھے کہ ہم ایمان لا چکے ہیں. یہ مدینہ کے اطراف کے لوگ تھے جو اسلام کی بڑھتی ہوئی طاقت کو دیکھتے ہوئے اسلام میں داخل ہو گئے تھے. داخل تو ہو گئے تھے لیکن مضبوط طور پر ایمان ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا تھا. موقع پر موقع اپنے ایمان کا اظہار کرتے اور اس بنیاد پر اپنا حق جتلانے کی کوشش کرتے. اللہ تعالیٰ نے ان کی تعلیم کی خاطر اور ان کے واسطے سے
دوسرے لوگوں کی تعلیم کی خاطر یہ فرمایا کہ مومن ہونے کا دعویٰ نہیں کرنا، بلکہ اگر کوئی بات کہنی ہے تو وہ یہ ہے کہ کہو کہ ہم مسلمان ہو گئے، یعنی ظاہری اطاعت اختیار کر لی ہے جہاں تک دل کی تصدیق اور کامل درجے کی یقین کی بات ہے، تو وہ ابھی تمہیں حاصل نہیں ہوئی ہے. کہا کہ اس کے حاصل ہونے کی علامت کیا ہے؟ تو کہا کہ تم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو تو اللہ تمہارے اعمال میں سے کچھ بھی کمی نہیں کرے گا. تو اطاعت کرنا ہر موقع پر، خصوصی طور پر جیسا کہ اگلی آیت میں ذکر ہے کہ جہاد کا موقع آئے تو جہاد سے جی نہیں چرانا، جان نہیں چھڑانا، تو یہ ایک علامت ہے اس بات کی کہ تم واقعتاً مومن ہو، کہ ایمان تمہارے دلوں میں موجود ہے، اس لیے مشکل سے مشکل حالات میں بھی تم اطاعت سے پیچھے نہیں رہتے ہو. کہا کہ اگر تم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو تو وہ تمہارے اعمال میں سے کچھ بھی کمی نہیں کرے گا. تو اطاعت تو اللہ کی کرنی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کی کرنی ہے، لیکن اعمال کا بدلہ کون دے گا؟ تو اعمال کا بدلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دیں گے، بدلہ دینے والا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے. اس لیے کہا کہ اللہ تمہارے عملوں میں سے کچھ بھی کمی نہیں کرے گا، پورا بدلہ دے گا. اور کہا بلا شبہ اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے، تو اگر کوتاہیاں ہیں ابھی تک تو ان پر معافی مانگنی چاہیے، اور اس امید پر کہ اللہ بخشنے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے. آگے مومن ہونے کی کچھ علامتیں اور کچھ شرطیں بیان فرمائے. کہا کہ مومن کون لوگ ہیں؟ کہا اللہ پر اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، اور ایمان جو ہے نا اس میں شک کی گنجائش نہ ہو. ثم لم يرتابوا، یقین کی بنیاد پر ہو یہ. اور کہا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، تو یہ ایمان لانا اور شک نہیں کرنا یہ اندر سے تعلق رکھنے والی شرط ہے. ظاہری شرط کیا ہے؟ تو کہا کہ مال کے ذریعے سے اور جان کے ذریعے سے اللہ کے راستے میں جہاد کیا جائے. تو دل کی بنیاد پر بھی اور ظاہری عمل دونوں کی بنیاد پر جو لوگ اپنے آپ کو ثابت کریں گے، اولئک ہم الصادقون، وہ سچے لوگ ہیں، سچے وہ اپنے ایمان کے دعوے میں پکے اور کھڑے ہیں، اور ان کو کہا جائے گا کہ یہ مومن ہے. ورنہ صرف زبانی طور پر اقرار کر لینا اور پھر اطاعت کا موقع آئے تو پیچھے ہٹ جانا، یہ ایمان کے اظہار کے لیے، دعوے کے لیے کافی نہیں ہے. اللہ نے آگے فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہیے کہ تم اپنے دین کی خبر کس کو دیتے ہو؟ اللہ کو. اللہ کون ہے؟ اللہ آسمان اور زمین کی ساری باتوں کا علم رکھنے والا ہے، سب کچھ جانتا ہے. تو جو سب کچھ جانتا ہے اس کو خبر دینے کا مطلب کیا ہے؟ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ اور آگے کہا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لوگ اپنے مسلمان ہونے کا احسان آپ پر جتلاتے ہیں، تو آپ کہہ دیجئے کہ مجھ پر اسلام کا احسان نہ جتلاؤ، بلکہ اللہ تعالیٰ تم پر احسان جتلاتا ہے کہ اس نے تمہیں ایمان کی ہدایت دی. اب یہاں قابل غور بات یہ ہے کہ احسان یہ لوگ کس پر جتلا رہے تھے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہ نے اس کا ذکر فرمایا، کہا کہ تم آپ پر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ لوگ احسان جتلاتے ہیں، اور پھر یہ کہا کہ ان سے کہیے کہ اللہ تم پر احسان جتلاتا ہے کہ اس نے تمہیں ہدایت دی. تو ہر جگہ عقیدے سے متعلق جو باریکی ہے اس کا قرآن مجید نے خیال رکھا ہے. ہدایت دینے والا کون ہے اصل میں؟ اللہ تعالیٰ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صرف راستہ بتانے والے، لیکن توفیق بخشنے کا کام کون کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کرتا ہے. تو ہدایت دینے کی بات اور ہدایت پر احسان جتلانے کی بات کا جب موقع آیا نا، تو وہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نہیں کیا گیا، حالانکہ یعنی جواب کے طور پر جو جملہ ظاہر صحیح نظر آتا ہے وہ کیا ہے؟ جس پر احسان جتلا جا رہا وہی اس کے جواب میں کہے کہ نہیں میں جتلاتا ہوں کہ میں نے تمہیں ہدایت دی، کہ یہ ہونا چاہیے تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا جاتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیے کہ میرا احسان تم پر ہے کہ میں نے تم کو ہدایت دی، سیدھا راستہ دکھلایا. ایسا نہیں کہا. کیا کہا؟ کہیے کہ اللہ تم پر احسان جتلاتا ہے کہ اس نے تمہیں ایمان کی ہدایت دی ہے. تو یہ ہدایت بھی اس وقت کار آمد ہے جبکہ تم سچے ہو ایمان کتابے میں. صرف زبانی طور پر اگر رہے تو پھر
اس کا بھی کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. اللہ نے آگے کہا ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض, اللہ آسمانوں اور زمین کے غیب کو جاننے والا ہے. مفسرین کہتے ہیں کہ پچھلی آیتوں میں ظاہری باتوں کے جاننے کی بات ہو رہی تھی, جاننے کی بات بار بار ہو رہی ہے, یہاں یہ بتلایا گیا کہ ظاہری نہیں بلکہ باطن کو بھی جانتا ہے, کھلے ہی کو نہیں بلکہ چھپے کو بھی جانتا ہے, اور آسمان و زمین کی کوئی سی بھی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس کو وہ نہیں جانتا, سب کو کچھ جانتا ہے. تو جو سب کچھ جانتا ہے اس کو بتلانے کا کیا معاملہ ہے, خلاصہ کیا ہے؟ تو خلاصہ یہ ہے کہ ایمان کا دعویٰ نہیں کرنا ہے, اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لانا چاہیے کہ اس نے ایمان کی توفیق دی ہے, اور یہ کہہ سکتے کہ ہم مسلمان ہیں, مسلمان ہیں. یہ باتیں تو ہو گئی, اب سوال یہ ہے کہ مسلمان ہونا اور مومن ہونا یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں یا ایک ہی ہے؟ دوسرے لفظوں میں ایمان میں اور اسلام میں کیا فرق ہے, کیا فرق ہے؟ دو خلاصے کے طور پر مختصر انداز میں جو بات یاد رکھنے کی ہے کہ اگر اکیلے ایمان کہا جائے تو اس میں اسلام بھی داخل ہوگا, اور اکیلے اسلام کہا جائے تو, اکیلے ایمان کہا جائے تو اسلام, اکیلے اسلام کہا جائے تو اس میں ایمان بھی داخل ہوگا, ہے نا؟ اللہ تعالیٰ نے کہا ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے نزدیک دین تو پسندیدہ اور حقیقی کون سا؟ اسلام ہی ہے. تو کون سا اسلام سے مراد کیا ہے؟ یعنی صرف زبانی طور پر اظہار ہے یا ظاہری طور پر عمل کرنے کا نام اسلام ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ نا, دل کی تصدیق بھی اس میں ہوگی تب پسندیدہ ہے. تو اسلام کا لفظ یہاں بولا گیا لیکن ایمان بھی یہاں مراد ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا قبیلے بنو عبد القیس کے لوگوں نے کہ مل ایمان, ایمان کس کو کہتے ہیں؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایمان یہ کہ تم گواہی دو کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرنی ہے, اور پھر کہا کہ نماز ادا کرنا, روزہ رکھنا, زکوٰۃ کی ادائیگی کا اہتمام کرنا, اور غنیمت سے پانچواں حصہ نکالنا, یہ کیا ہے؟ ایمان ہے. تو ایمان ظاہری چیزوں کا نام تو اصل میں نہیں ہے, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو بھی کہا کہ ایمان ہے, زکوٰۃ کی ادائیگی کو بھی فرمایا کہ ایمان ہے. تو یہاں اکیلے اس ایمان کا لفظ استعمال کیا ہے, اور یہ سمجھایا گیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کہ ایمان مطلب اسلام, تو اسلام مطلب ایمان, ایمان مطلب اسلام. کب؟ جب الگ الگ استعمال ہو ان کا, لیکن جب دونوں اکٹھے ہو جائیں, ان دونوں کا استعمال ایک ساتھ ہو, تو پھر ایمان سے مراد اندرونی تصدیق ہوتی ہے, قلبی یقین ہوتا ہے, اور اسلام سے مراد ظاہری انقیاد اور ظاہری اعمال ہوتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں بہت ساری ہیں, مشہور ہیں, کہا کہ بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. کیا ہے؟ اس بات کی گواہی دینا کہ, تو گواہی دل کی تصدیق بھی اس میں شامل ہے, لیکن اس وقت تک اس تصدیق کا اعتبار نہیں ہوگا جب تک کہ منہ سے اس کا اقرار نہ کیا جائے. تو گواہی تو اصل میں کیا ہے؟ زبانی اظہار کا نام ہے, تو ظاہری عمل ہے یہ. اور پھر کیا؟ نماز پڑھو, زکوٰۃ دو, روزہ رکھو اور حج کرو, یہ ظاہری اعمال کے سلسلے میں کیا کہا؟ اسلام ہے یہ. اور جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ مل ایمان, ایمان کیا ہے؟ تو کہا ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الاخر والقدر خیره وشرره. تو ایمان کا اللہ پر ایمان لانا ہے, فرشتوں پر, کتابوں پر, رسولوں پر, آخرت کے دن پر, تقدیر اچھی ہو یا بری پر ایمان لانا. تو یہ ساری چیزیں جن پر ایمان لانا ہے ان پر ایمان کیسے لائیں گے؟ تو سب کا معاملہ کیا ہے؟ دل سے جڑا ہوا ہے, دل سے. تو ایمان دلی تصدیق کا نام ہے اصل میں, اور اسلام ظاہری اعمال کا نام ہے اصل میں. جب دونوں اکٹھے ہو جائے تو ان کا الگ الگ معنی ہو جائے گا, اور جب الگ الگ ان کا ذکر ہو تو ایک معنی ہو جائے, ایمان اسلام, اسلام ایمان. یہاں کیا ہے؟ تو یہاں چونکہ اکٹھے ذکر کیے گئے دونوں الفاظ, ایمان بھی اور اسلام بھی, تو دونوں کا معنی الگ ہے. یہاں ایمان دلی تصدیق اور اسلام ظاہری انقیاد. تو انہوں نے ظاہری انقیاد اور فرما برداری اختیار کر لی تھی, اور کیا کیا رہتے کہ ہم ایمان لے. اللہ نے سمجھا کہ ظاہری انقیاد یہ ایمان کے لیے کافی نہیں ہے, ان کے لیے مضبوط دلی تصدیق چاہیے, اور اس کی دو علامتیں بتلائی. ایک, ایمان لائیے, شک نہ کیجیے,
شبہ میں نہیں پڑھیے. اور ظاہری علامت کیا ہے؟ لڑنے کا موقع ہے, جان کے ذریعے سے, مال کے ذریعے سے, تو لڑ کے بتائیے کہ ہیں. پیچھے ہٹیں گے تو پھر یہ اس بات کی دلیل ہوگی کہ اسلام تو ہے, ایمان نہیں ہے. اللہ سے دعا کی باتوں کو سمجھنے, اس کام رہنے کی توفیق مرحمت فرمائے. آمین.